گرامی قدر جناب محمود شام صاحب، تمام معزز و محترم حاضرین و ناظرین، یہ عجیب حسن اتفاق ہے کہ آج اخبار اکبر کی بھی سالگرہ ہے اور پاکستان کی بھی سالگرہ ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اخبار اکبر اور سالگرہ کا بہت ہی قریبی تعلق ہے آپس میں، اور انشاءاللہ یہ تعلق ہمیشہ برقرار رہے گا. سر، جس طرح میرے متعلق کہا گیا ہے، میں نے خاص طور پر پاکستان، اس کے محرکات، اس کے مقاصد، اس پر سینکڑوں صفحے لکھے ہیں، کتابیں لکھی ہیں. یہ وقت نہیں ہے اتنا، میں ایک دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں بہت اختصار کے ساتھ، وقت تیزی کے ساتھ جا رہا ہے. گزارش یہ ہے کہ تین چار دن سے جو ہی یہ وقت قریب 14 اگست قریب آ رہا تھا، ہم برابر سن رہے ہیں یہ بات کہ ہم پاکستان کو عظیم تر بنائیں گے، پاکستان کو عظیم تر بنانا چاہیے، ہم میں سے ہر آدمی اپنا حصہ ڈالے. یقینی بات ہے، اچھی بات ہے، بہتر بات ہے، اس سے بہتر بات ممکن نہیں ہے. لیکن میرے عزیز، اگر یہ جذبات کی حد تک ہے تو ٹھیک ہے، لیکن آپ مجھے بتائیں کہ آپ اور ہم مسکین لوگ جو پاکستان کے کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ یقیناً کہیں گے کہ میں میری حوصلہ شکنی کر رہا ہے. بتا، میں حوصلہ شکنی نہیں کر رہا. عربی کے ایک مثال ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ انقلاب الناس والا دین غرو کے ہم، لوگ بادشاہوں کے دین پر چلتے ہیں. تبدیلی ہمیشہ اوپر سے آتی ہے، نیچے سے نہیں جاتی. اگر آپ انفرادی طور پر چاہیں کہ یہ سارے لوگ ٹھیک ہو جائیں، یہ کبھی نہیں ہوں گے. اگر اوپر والے ٹھیک ہو جائیں تو نیچے والے خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے. آپ نے دیکھا کہ مکہ مکرمہ میں 13 سال اللہ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کی، آپ نے بہت ساری تکالیف برداشت کی، لیکن اسلام کو وہ فروغ حاصل نہیں ہوا. لیکن جب آپ مدینہ پاک تشریف لے گئے، ہجرت کر کے سٹیٹ قائم ہوئی، ہاتھ میں کوڑا آیا، تو آپ نے دیکھا کہ 10 سال کے اندر پورا جزیرہ عرب اسلام میں داخل ہو گیا تھا. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ اوپر والا طبقہ جب ٹھیک ہوگا تو نیچے والا خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. اگر اوپر والا طبقہ ایسا ہے کہ جو یہ سمجھتا ہے کہ جب تک کوئی کسی غریب آدمی کے حلق سے نوالا نہیں جائے گا، جب تک میں بھی لقمہ نہیں اٹھاؤں گا، تو آپ دیکھیں گے کہ ملک میں انقلاب آتا ہے یا نہیں آتا ہے. بالکل انقلاب آئے گا، لیکن ہمارے ذمہ کرنے کا کیا کام ہے؟ ہم جس چیز میں بار بار ہم سے غلطیاں ہو رہی ہیں، جہاں ہم مس گائڈ ہو رہے ہیں، ہم نے کچھ سڑکوں پر جھاڑو تھوڑے دینے پڑے جو پاکستان کی خاطر دینے کے لیے ہم بھی تیار ہیں. بتا، میں کر رہا ہوں، پاکستان کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن میں یہ عرض کرتا ہوں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم جو کچھ کر سکتے ہیں وہ صرف یہ ہے کہ جس وقت 5 سال کے بعد، 7 سال کے بعد کم از کم نمائندے چننے کا موقع آئے، تو اس وقت تک تو ہم اپنے دماغ اور دل کو حاضر کر کے دیکھیں گے کیا ہے، کیا کرنا چاہیے. اگر ہم یہ نہیں کر سکتے تو پھر ہم کبھی امید نہ رکھیں کہ اس ملک کے اندر کوئی بہتری آئے گی، کوئی اچھائی آئے گی، کوئی سب کچھ. قرآن مجید، ابھی باجوا صاحب یہ فرما رہے تھے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کو غلبہ ہو جائے. باجوا صاحب تو کہہ رہے تھے کہ بھارت پر غلبہ ہو جائے. میں تو کہتا ہوں انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، مسلمانوں کو پوری دنیا پر غلبہ ہو جائے. یہاں کیوں ہو غلبہ؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اگر تم لوگ اپنی اصلیت پر قائم ہو، تم اپنے ایمان پر قائم ہو، تو میرا وعدہ ہے کہ میں تمہیں پوری حکومت کا اقتدار میں تمہارے حوالے کروں گا. اگر ہم عیش پرست ہو گئے ہیں، کیا ہے ہمارے ہاں؟ تعلیم کی بات فرما رہے تھے، تعلیم کا فقیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سید نے ایک دفعہ فرمایا تھا محفل میں کہ ہم علم کی حقیقت کو پہنچ گئے. ایک آدمی نے سوال کیا کہ حضور، علم کی حقیقت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہم نے ادراک کر لیا ہے کہ ہم کچھ نہیں جانتے. یعنی علم کی معراج یہ ہے کہ آدمی یہ سمجھے کہ ہم کچھ نہیں جانتے.
جب یہ اس منزل پر آدمی پہنچ جائے گا اس میں مزید طرف ہوگی علم حاصل کرنے کی اس میں مزید تمنا ہوگی علم حاصل کرنے کی اس میں مزید تمنا ہوگی ہمارے زعما جنہوں نے پاکستان بنانے کا سوچا تھا محمد علی جناح بہت بعد میں آئے ہیں علامہ اقبال بہت بعد میں آئے ہیں یہ تاریخ 1857 سے چلی ہے علامہ فضل حق خیر آبادی جیسے لوگ پھانسیوں کی نظر ہو گئے کالے پانی کی نظر ہو گئے 100 سال یہ تحریک چلی ہے اس کے بعد ہمارے یہ لیڈر علامہ اقبال مرحوم قائد اعظم محمد علی جناح مولانا ظفر علی خان حضرت موہانی عبداللہ ہارون یہ سارے بہت سارے میں نام دے رہا ہوں تو ہزاروں نام ہیں ان لوگوں نے بیٹھ کر فیصلہ کیا کہ مسلمانوں کے لیے علیحدہ ایک خطہ ایک زمین کا ٹکڑا ایسا ہو جہاں وہ اپنی تہذیب اپنی تمدن اپنی معاشرت کے مطابق اپنا سارا کچھ آزادی کے ساتھ نافذ کر سکیں اللہ تعالیٰ نے وہ نعمت ہمیں عطا کر دی ہے اگر ہم اس نعمت کی قدر کریں گے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان تعودوا نعمت اللہ لا تحصوها اگر اللہ میری نعمتیں شمار کرو گے تو انہیں گن نہیں سکو گے اگر ہم اس نعمت کی قدر کریں گے تو یہی پاکستان پوری دنیا میں اسلام کے غلبے کا موجب ہوگا نہیں تیرا نشیمن کسر سلطانی کے گنبد پر تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر ہم عیش پرستی کو چھوڑ دیں ہم سوچ سمجھ دماغ سے کام لیں دل سے کام لیں تو وہ وقت دور نہیں جب انشاءاللہ تعالیٰ پوری قوم تعلیم یافتہ ہو جائے ایجوکیٹڈ ہو جائے اس کو سمجھ ہو جائے ہم ایسے نمائندے منتخب کر کے بھیجیں کہ جو اس ملک میں آپ نے دیکھا کہ 22 مربع میل کا حاکم ہے سیدنا عمر فاروق اور اس نے جو کرتا پہنا ہوا ہے اس کو 22 پیوند لگے ہوئے ہیں 22 مربع میل کا حکمران ہے اس کے کرتے کو جو پیوند ہے وہ جگہ جگہ پیوند لگے ہوئے ہیں اس کو اور حضرت سلمان فارسی کو بحرین کا گورنر مقرر کیا گیا تھا تو وہ بیٹھے ہوئے تھے غیر مسلم وفد آیا ہوا تھا آخر بات میں کہہ رہا ہوں لقمہ انہوں نے اٹھایا تو لقمہ ہاتھ سے گر گیا تو نبی پاک کا حکم ہے انہوں نے لقمہ اٹھایا صاف کر کے انہیں چاہا کہ میں کھا لوں ساتھ کوئی صحابی بیٹھا تھا انہوں نے کہا صاحب غیر مسلم لوگ بیٹھے ہیں یہ اعتراض کریں گے تو ایسا ہے کہ یہ لقمہ آپ نہ کھائیں آپ کے تاریخی الفاظ ہیں آپ فرمانے اب تو کسن تعمیر بھی ان احمقوں کی خاطر میں اپنے حبیب کی سنت کو چھوڑ دوں ایسا اگر یہ استقرار موجود تھا تو آپ نے دیکھا طارق ابن زیاد جب کیا دریا پار کیا اس نے تو اس نے حکم دیا کہ کشتیاں جلا دی جائیں تو کسی سیانے آدمی نے کہا کہ آپ کشتیاں جلا رہے ہیں ہمیں شکست بھی ہو جائے تو بھاگنے کا موقع تو ہو تو انہوں نے تلوار قبضے میں لے کر کہا ہر ملک ملک ماس کے ملک خدا ماس اس نے کہا کون ہے جو ہمیں شکست دے ساری دنیا ہمارے رب کی ہے ہمارے رب کی ملک ہے تو وہ ہماری ملک ہے ساری دنیا تو دنیا ساری آپ کی ہے پاکستان عظیم مملکت ہے پاکستان کی قدر کرنی چاہیے پاکستان کے بارے میں اچھی سوچ رکھنی چاہیے آپس کے نزاع آپس کے اختلافات نبی پاک کی ایک آخری حدیث ان سے سن لیں آپ فرماتے ہیں انا زعیم ببیت فی وسط الجنۃ لمن ترک المراء وهو مهكل اصل الفاظ میں دو رانی ہیں حضور نے فرمایا جو شخص جھگڑا مٹانے کی خاطر اپنا چھوٹا تھوڑا بہت حق چھوڑ دے کہ جھگڑا نہ ہو قیامت کے دن جنت میں اس کو محل دلانے کا میں رسول اللہ ضامن ہوں ہم ذرا ذرا سی بات پر لڑ رہے ہیں عدالتیں مٹا دیے بھئی ہوئی ہیں وکلاء کی موتیں ہو رہی ہیں بیٹھ کر کے فیصلے کیوں نہیں کرتے کرنے چاہیے پاکستان کو اگر بڑھانا سنوارنا ہے تو یہ چیزیں مد نظر رکھنی ہوگی اللہ رب العالمین پاکستان کو ترقی عطا فرمائے پاکستان کو ساری دنیا کے لیے سمت عالم اسلام کے لیے نمونہ بنائے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے سے اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے